بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا, بلکہ ایک ریکویسٹ کروں گا جی, برائے مہربانی پلیز, کیونکہ اس وقت سردیاں چل رہی ہیں اور سردیوں میں ہم لوگ اپنے گھروں کو گرم کرنے کے لیے, کمروں کو گرم کرنے کے لیے کوئلے کا استعمال کرتے ہیں, کوئلے کی انگیٹھیاں استعمال کرتے ہیں, اور ہمیں پتہ نہیں ہے یار یہ موت ہے. اس چیز کا مجھے آج رات کو پتہ چلا, جو کل رات گزری ہے اس رات کا مجھے پتہ چلا. چار پانچ دن پہلے یہیں پہ یونان میں کروپی ایک علاقہ ہے, وہاں بھی چار پاکستانی فوت ہوئے ہیں. اس سے کمرے میں انہوں نے انگیٹھی جلائی تھی کوئلے والی, اور وہاں پہ پھر ان کی رات کو پتہ ہی نہیں چلا موت ہو گئی. اس کو کہتے ہیں سلیپنگ ڈیتھ. آج رات کو جو میرے ساتھ واقعہ پیش آیا وہ آپ کو میں سناتا ہوں. ہوا کچھ اس طرح جی, کل شام کو ہی میری طبیعت خراب تھی, کافی ٹھنڈ لگ رہی تھی مجھے اور جسم میں درد ہو رہے تھے. تو کمرے میں وہ دوسرا ہیٹر نہ ہونے کی وجہ سے میں نے سوچا یار چلو اس طرح کرتے ہیں, کوئلے سے گھر کمرے کو گرم کر لیتے ہیں. ہم لوگ تین بندے رہتے ہیں یہاں پہ اپنے گھر میں, کزن ہیں سارے. کزن سے میں نے بات کی, اس نے کہا جی ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھنڈ سے تنگ تھا. تو ہم لے آئے کوئلے, اور کوئلے جلا کے ہم نے انگیٹھی میں رکھ دیے. اب میں پہلے سے بیمار تھا, بخار بھی ہو رہا تھا, سر میں بھی درد تھا اور چکر بھی آ رہے تھے. تقریباً 3-4 گھنٹے ہم نے اس کو کمرے میں رکھا ہے, اور آہستہ آہستہ وہ سر میرے میں نا کافی سخت درد ہونا شروع ہو گیا تھا. تو ہم نے اس کو جیسے ہی وہ باہر رکھا ہے, ہمیں پتہ, میں نے کہا یار بس اب کافی ہو گیا, جتنا ہو گیا بس ٹھیک ہے, تو اس کو اٹھا کے باہر رکھ دو. تو اس کو اٹھا کے باہر رکھا ہے. تقریباً 15-20 منٹ کے بعد میں اٹھ کے میں واش روم جانے کی کوشش کی ہے, 5 قدم بھی نہیں چلا. وہ ایک دفعہ میرا سر چکرایا, اور اتنا جو ہے نا شدید قسم کا مجھے چکر آئے ہیں کہ میں وہیں پہ گر گیا. اچھا, جو رات کو میری سچویشن تھی اور جیسی جو میں نے رات کو محسوس کیا ہے, تو میرے خیال میں مرنے والا تھا, اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جی, اللہ پاک نے مجھے دوبارہ زندگی دی. میں گر گیا, ایک دفعہ پھر میں نے اٹھنے کی کوشش کی, ساری وہ دیواریں جو ہے گھوم رہی تھیں, اور جسم میرا کانپ رہا تھا, اور جسم سے مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے ابھی کے ابھی جان نکلی جا رہی ہے. تو ایک دفعہ اٹھاؤں, پھر دوبارہ گراؤں, پھر اٹھاؤں, پھر گراؤں, اور اس کے بعد یہ اس سائڈ سے میں جس سائڈ سے بھی گراؤں میں, اس سائڈ پہ ابھی بھی مجھے سوجن بھی اور درد بھی ہو رہا ہے. تو جیسے ہی میں گراؤں, اس کے بعد مجھے سمجھ نہیں آئی, مجھے پتہ نہیں تھا میں کہاں پہ ہوں, کیا نہیں. میں بے ہوش ہو گیا, تقریباً 3-4 منٹ کے لیے میں بے ہوش رہا ہوں. لڑکے بھاگ کے آئے ہیں میرے گرنے کی آواز سن کے, اور انہوں نے پھر مجھے اٹھا کے, بالکل میری حالت ایسی تھی کہ میں آج کے آج مر گیا ہوں, بس مر جاؤں گا ابھی. تو رات میں نے کیسی گزاری, اور پھر وہ میری کیسی کیا میرے اوپر گزر رہی تھی مجھے پتہ ہے, اور میرے اللہ کو پتہ ہے. پھر صبح اٹھ کے میں نے اس کے بارے میں ریسرچ کی, بھائی یہ کیا ہے کیا نہیں ہے. تو جو کوئلہ ہوتا ہے, جسے انگلش میں کول کہتے ہیں, یہ ہم لوگ اپنے گھروں میں کمرے وغیرہ گرم کرنے کے لیے لگاتے ہیں, اور اس سے سب سے زیادہ جو موتیں ہوتی ہیں وہ انڈیا میں ہوتی ہیں. کم از کم 67,000 سے لے کے 80,000 لوگ ایک سال میں مرتے ہیں اس چیز سے, کیونکہ ان کو علم نہیں ہوتا ہے اس چیز کا, یہ کیسے استعمال کرنا ہے اور یہ کتنی خطرناک ہے. جب بھی کوئلہ جلتا ہے یہ آکسیجن کمرے کے اندر سے ختم کر دیتا ہے, جل جاتا ہے تو کاربن مونو آکسائڈ پیدا کرتا ہے. کاربن مونو آکسائڈ بہت ہی زیادہ زہریلی ہے, اور اتنی زیادہ زہریلی ہے کہ یہ آپ کے دماغ کو سب سے پہلے جو دماغ کو بالکل ختم کر دے گی. یہ سمجھ لے کہ دماغ کی موت سب سے پہلے ہوگی, ٹھیک ہے, اور بندے کو وہیں پہ بیڈ کے اوپر, اس کو کہتے ہیں سلیپنگ ڈیتھ. لوگ رات کو سوتے ہیں اور صبح اسی بیڈ پہ اسی حالت میں, ان کو اتنی بھی فرصت نہیں ملتی اٹھ کے وہ دروازہ کھولیں, یا پھر وہ اٹھ بھی سکیں, یا پھر وہ بیڈ سے نیچے بھی جا سکیں. وہیں پہ جس حالت میں, جس پوزیشن میں وہ رات کو سوئے ہوتے ہیں, اسی حالت میں وہ سب سے پہلے دماغ کو پکڑتی ہے, اس کو بے ہوش کرتی ہے, بے ہوش کرنے کے بعد پھر اس کو ختم کر دیتی ہے. یہ چیز میں نے رات کو ایکسپیرینس کی ہے, اور میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے, سردیاں چل رہی ہیں, اور پلیز اپنے گھروں میں یہ کوئلہ استعمال مت کریں. اللہ کرے اس ویڈیو کو ضرور آگے شیئر بھی کریں, تاکہ اللہ کرے کسی ایک جان اگر آپ کی وجہ سے بچ جائے, آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے بچ جائے, تو میرے خیال میں آپ کے لیے بھی یہ نیکی کا وجہ بن جائے گی. کیونکہ میرے ساتھ رات کو ہوا ہے, تو کسی اور کے ساتھ نہ ہو, میں چاہتا ہوں.
इसको अपने दोस्तों में शेयर करें, अपने अजीज़ व अकारब में शेयर करें, और सबसे बड़ी बात जो है, जो लोग अनपढ़ हैं उन लोगों को बताएं, अपने बड़ों को बताएं, जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं उनको बताएं, जी ये आप कोयला इस तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते, कमरे के अंदर कभी भी इस्तेमाल मत करें, इससे मौत हो जाएगी। और जो बच्चे हैं, मतलब जो स्कूल वगैरह में पढ़ते हैं, अकेले होते हैं, हॉस्टल्स वगैरह में होते हैं, वो अक्सर ऐसी हरकत कर लेते हैं। उसके अलावा कुछ लोग जो हैं वो घरों से दूर मजदूरी वगैरह के लिए गए होते हैं, ठीक है, उन लोगों के लिए ये बहुत ज़रूरी है बताना। ये जी वो अंगीठी और कोयले जो रात को हमने जलाए थे, ये अभी तक उसी तरह पड़े हैं, ज़्यादातर तो जले ही नहीं हैं। तकरीबन एक घंटा दो घंटा वो हमने जलाई थी, तो फिर उसके बाद कज़न मेरे ने उठा के इसको बाहर रख दिया। खुदा न खास्ता अगर हम इसको बाहर नहीं रखते, हम सो जाते और ये सारे के सारे कोयले अगर जलते, तो सुबह हमारी लाशें ही फिर पड़ी होनी थी, हम लोग रात को ही मर जाते। तो मैं तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ, मेरी जान अल्लाह पाक ने बख्श दी। और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ आप भी अपने कमरों में ऐसी बिल्कुल भी कोयला मत जलाएं, अपनी ज़िंदगी के साथ मत खेलें सर्दियों में। अगर चलाना चाहते हैं तो आप इलेक्ट्रिक हीटर लगा के कमरा गर्म कर सकते हैं, लेकिन वो भी डेंजरस होता है, वो भी पैदा करता है गैस लेकिन कम पैदा करता है, इसलिए उससे थोड़ा उसको ज़्यादा इस्तेमाल मत करें, सोने से पहले ज़रूर उसको बंद करें। और बाकी हीटर मेरे ख्याल में सबसे बेहतर काम है जी, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो एसी लगवा लें, और ख़ास करके वो लोग जो घरों से दूर हैं वो तो बिल्कुल ना जलाएं, अपने प्रदेश में घर वालों तक जो है ना लाश पहुंचने तक ना, वो 10 दिन अगर नहीं पहुंची तो 10 दिन रोज़ाना वो मरते हैं, 10 दिन उनके घर में वही मातम होता है। क्योंकि चले दफना के आने के बाद तो कुछ अर्से बाद अल्लाह करता है बंदा कुछ ना कुछ उसको हौसला हो जाता है, लेकिन जब तक लाश भी नहीं गिर जाती तब तक फिर वो घर वाले रोज़ाना मरते हैं जी, रोज़ाना उन वो देखते हैं जी हमारा बंदा मर गया है। तो प्लीज़ ऐसे मत करें, अपनी ज़िंदगी के साथ मत खेलें।